تقریباً 3.5 گھنٹے سے زیادہ مسلسل لگاتار سارے ازادار اس گروپ میں ماتم کر رہے ہیں، جناب سید آپ کو غصہ دے رہے ہیں۔ یہی وہ چیز ہے کہ دنیا پریشان ہو جاتی ہے کہ آخر یہ کیسے انسان ہیں جو تھکتے نہیں، جنہیں پیاس نہیں لگتی، جنہیں بھوک نہیں لگتی۔ پر ان سب سے چیز بڑھ کر ایک یہ بھی چیز ہے کہ اس 4 سال کی جو بچی نے تماشے کھائے ہیں کربلا میں، امام حسین نے اپنا سر کٹا دیا، جناب زینب نے اپنی رضا دے دی، کیا اس دین کے لیے، کیا اس عزاداری کے لیے ہم اپنی طرف سے کچھ حق ادا کر پا رہے ہیں؟ یہ کلام جو میں بھی پیش کرنے جا رہا ہوں آپ لوگوں کے سامنے، یہ ایک فرزن فرزن کا کلام نہیں، یہ آپ کا میرا کلام نہیں، یہ ایک سارے عزاداروں کا کلام ہے۔ میں چاہتا ہوں، میری دلی خواہش ہے، میں جتنے بھی عزادار ہیں اس کلام میں میرا ساتھ دیں، کیونکہ یہ کلام سارے عزاداروں کے لیے ہے۔ اور جو لوگ میرے بھائی تھوڑے سے تھک چکے ہیں، ان کی طاقت کے لیے ایک روحانی تبرک آج دینا چاہ رہا ہوں، پیش کر رہا ہوں۔ مولا آپ لوگوں کو ہمت اور دے۔ Follow me.
رضاکاری ہے میرے رب میں وفا